बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सुल्तान सलाह उद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की राया में एक बहुत ही नेक लड़की रहती थी। उसका नाम आयशा बिनते उस्मान था। वो लड़की बहुत नेक सीरत थी। हर किसी से रहमदिली से पेश आना उसका सबसे पसंदीदा मशगला था। किसी को भी वो तंग करना अपनी तौहीन समझती। हर किसी के साथ दरिया दिली के साथ पेश आती, सबके काम आती थी। पूरे गांव में उसके नाम का हर जगह ही चर्चा था। यहाँ तक कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह के कानों में भी ये बात थी कि राया में एक लड़की बहुत नेक दिल है। वो लोगों का ख्याल बहुत ज़्यादा रखती है, सब लोगों को अपना मानती है। वो ये बात सुनकर बहुत खुश होते थे, लेकिन कभी भी उनकी मुलाकात उस लड़की से नहीं हुई थी। उससे मिलने के ख्वाहिशमंद थे, लेकिन उनको इस चीज़ का बिल्कुल अंदाज़ा न था कि उनकी मुलाकात उस लड़की से किस तरीके से होने वाली है। रोज़मर्रा की तरह आज भी दरबार लगा हुआ था। राया आ रही थी और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह से अपने मसाइल बताकर उनका हल निकाल रही थी। अचानक ही उनका वज़ीर उनके पास आया और सामने अदब से खड़ा होकर कहने लगा, सुल्तान मुअज़्ज़म, आपसे कुछ अर्ज़ करना चाहता हूँ। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने वज़ीर की जानिब देखा और कहने लगे, बोलिए, इजाज़त है। वज़ीर कहने लगा, सुल्तान मुअज़्ज़म, हमारे गाँव में एक लड़की मौजूद है जिसका नाम आयशा बिनते उस्मान है। आपने भी उसके बारे में सुन रखा है कि वो बहुत नेक सीरत लड़की है। उसकी तबीयत बहुत ज़्यादा नासाज है। बाहर उनका बाप आया हुआ है, वो आपसे मिलने की ख्वाहिशमंद है। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने जब ये बात सुनी तो वह कहने लगे, अंदर भेज दे, हम मुलाकात कर लेते हैं। ये बात सुनकर वज़ीर बाहर आ गया और थोड़ी देर बाद ही उस लड़की के बाप को लेकर महल में दाखिल हो गया। वो आदमी बहुत परेशान हाल था, उसके चेहरे से ही उसकी परेशानी छलक रही थी। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने उसको इतना परेशान देखा तो वो खुद ही पूछने लगे, ए बूढ़े आदमी, तुम्हें क्या हुआ है? तुम इतने ज़्यादा परेशान नज़र आ रहे हो, सब खैरियत है? उस आदमी ने सर उठाकर सुल्तान की जानिब देखा और हाथ जोड़ते हुए कहने लगा, सुल्तान मुअज़्ज़म, मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। मेरी सिर्फ़ एक ही औलाद है, वही मेरी कुल कायनात है। इसके अलावा मेरा इस दुनिया में कोई दूसरा रिश्ता मौजूद नहीं है। मेरी बीवी बहुत सालों पहले इस दुनिया से कूच कर गई और जाते जाते मुझे बस एक नन्हा सा फूल थमा गई थी, जिसको आज तक मैं अपने सीने से लगाकर बैठा हुआ हूँ। लेकिन कुछ दिनों पहले वो फूल मेरे हाथों से फिसल कर नीचे ज़मीन दोज़ हो गया, जिसकी वजह से मेरी ज़िंदगी तबाह बर्बाद होने के दर पर आ गई। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने उस शख्स को गौर से देखा। उसके चेहरे पर एक अलग ही परेशानी रकम थी। कंधे झुके हुए थे, आंखों में नमी थी और हाथ भी जुड़े हुए थे। उन्हें वो शख्स बहुत परेशान नजर आया। वह कहने लगी, है बूढ़े आदमी, तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तुम्हारा मसला क्या है? खुलकर हमें सारी तफसील के साथ बताओ। वो कहने लगा, सुल्तान मुअज़्ज़म, मेरी एक ही बेटी है। उसको घुड़सवारी का बहुत शौक है, जिसकी वजह से वो अक्सर ही मेरे घोड़े पर सवारी करती रहती है। अभी थोड़े दिन पहले ही वो शौकिया घोड़े की सवारी कर रही थी कि अचानक ही एक बड़ा सा खड्डा आने की वजह से घोड़ा लड़खड़ा गया और मेरी बेटी ज़मीन दोज़ हो गई। उसके गिरने की वजह से उसके कूल्हे की हड्डी टूट गई है। मैं उसका इलाज अच्छे से अच्छे हकीम से करवाना चाहता हूँ, लेकिन वो किसी सूरत भी अपने जिस्म को किसी नामहरम को छूने की इजाज़त नहीं दे रही। वो आपकी बहुत ताबेदार है, आपकी बहुत इज्जत करती है। मेरी आपसे गुजारिश है कि आप मेरी बेटी को समझाएं कि वो किसी हकीम से इलाज के लिए रजामंद हो जाए। ये बात सुनने के बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह कहने लगे, तुमने क्या अपनी बेटी को नहीं बताया कि रिवायात में कहा गया है कि हकीम महरम होता है, लेकिन इसके बावजूद तुम्हारी बेटी ऐसी बात कर रही है? तो फिर ये गलत है। अगर वो किसी को हाथ लगाने की इजाज़त नहीं देगी तो वो ऐसी तकलीफ में मुब्तला रहेगी, उसकी तकलीफ कभी भी ख़त्म नहीं होगी। ये बात वो बूढ़ा शख्स जानता था। इस वजह से वो कहने लगा, सुल्तान मुअज़्ज़म, मैं जानता हूँ आप दुरुस्त फरमा रहे हैं, लेकिन मैं अपनी बेटी को समझा कर थक चुका हूँ। मेरी इतनी उम्र नहीं है कि मैं मज़ीद अपनी बेटी को इस तकलीफ़ में देख सकूँ। आप सब लोगों के मसाइल हल करते हैं, मैं भी आपके पास फरियाद लेकर आया हूँ। मेरी भी बेटी की तबीयत बहुत ख़राब है। आपसे दरख्वास्त है कि आप मेरी बेटी को समझाएं ताकि वो किसी हकीम को ख़ुद को छूने की इजाज़त दे दे। सुल्तान ने जब ये सुना तो वो कहने लगे, अगर ऐसी बात है तो मैं ख़ुद तुम्हारे घर आऊँगा और तुम्हारी बेटी को इस बारे में समझाऊँगा कि वो अपना इलाज किसी हकीम से करवा ले। ये सुनने की देर थी कि वो इंसान सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह के नाम का नारा लगाकर कहने लगा, आपका बहुत शुक्रिया, आप बादशाह होकर मेरे घर आएंगे। मैं आपका यह एहसान सारी ज़िंदगी नहीं भूल सकता। जबकि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह किसी और ही सोच में गुम थे। वो जानते थे कि वो लड़की
ان کے سمجھانے سے بھی نہیں مانے گی، کیونکہ جب کوئی عورت یہ بات بول دے کہ وہ کسی نامحرم کو خود کو چھونے کی اجازت نہیں دے گی تو پھر وہ کسی کے بھی سمجھانے سے نہیں مانے گی۔ اب انہیں کچھ ایسا سوچنا تھا جس سے اس لڑکی کی تکلیف ختم ہو جائے اور اس لڑکی کی بات پوری ہو جائے۔ اگلے روز سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ اس لڑکی کے گھر گئے اور اس کو تحمل سے سمجھانے لگے کہ دیکھو، تمہیں حکیم سے علاج کروانا پڑے گا، نہیں تو تمہیں بہت تکلیف ہوگی۔ کولے کی ہڈی ٹوٹ جانا کوئی آسان بات نہیں ہے، تمہارا بیٹھنا بھی دشوار ہو جائے گا۔ جبکہ وہ لڑکی جو پردے کی اوٹ میں سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ سے بات کر رہی تھی، وہ کہنے لگی، سلطان معظم، میں آپ کی بہت تابعدار ہوں، آپ میرے لیے سب سے اہم ہے، آپ کا حکم سر آنکھوں پر، لیکن میں کسی بھی نامحرم کو چھونے کی اجازت نہیں دے سکتی، کیونکہ میرا اللہ مجھے اس چیز کی اجازت نہیں دیتا۔ یہ بات سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ خاموش ہو گئے، کیونکہ اس لڑکی کی بات میں بہت وزن تھا۔ وہ کسی طور پر بھی اس بات کو جھٹلا نہیں سکتے تھے، وہ درست کہہ رہی تھی۔ اس وجہ سے وہ خاموش ہو کر واپس اپنے دربار میں آ گئے۔ انہیں سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ ایسا کیا کریں کہ وہ لڑکی صحتیاب ہو جائے، اس کی طبیعت جو اتنی ناساز ہے وہ ٹھیک ہو جائے۔ اچانک ہی ان کے دماغ میں فوراً ابو علی سینا کا خیال آیا۔ یہ اپنے دور کے بہت عظیم حکیم تھے، ان کو دنیا اسلام کے سب سے افضل طبیب اور فلسفی بھی قرار دیا گیا ہے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کے دماغ میں جیسے ابو علی سینا کا خیال آیا تو ان کا علاج کرنے کا طریقہ بھی دماغ میں فوراً ہی آیا۔ وہ تھوڑی دیر تک اپنی نشست پر بیٹھے ابو علی سینا کے بارے میں سوچتے رہے، اور تھوڑی دیر بعد وہ اپنی جگہ سے اٹھے اور اپنے خاص کمرے میں چلے گئے اور شاہی حکیم کو بھی اپنے اس خاص کمرے میں بلا لیا۔ جب انہوں نے شاہی حکیم کو یہ ساری باتیں بتائیں کہ اس لڑکی کا کہنا ہے کہ وہ کسی صورت بھی کسی نامحرم کو اپنا وجود چھونے نہیں دے گی، ایسے میں ہمیں کیا کرنا چاہیے کہ وہ لڑکی بنا ہاتھ لگائے ہی ٹھیک ہو جائے، شاہی حکیم یہ بات سن کر کہنے لگا، سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ، یہ ممکن نہیں ہے، بنا اس لڑکی کو ہاتھ لگائے ہم اس کے کولے کی ہڈی بٹھا نہیں پائیں گے۔ شاہی حکیم نے بھی یہ کام کرنے سے منع کر دیا تھا، لیکن سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کسی اور ہی چیز پر اٹک گئے تھے۔ وہ کافی دیر تک اپنے شاہی طبیب کے ساتھ بیٹھے اس بارے میں بات کرتے رہے تھے، لیکن انہیں کوئی بھی حل نظر نہیں آ رہا تھا۔ ان کے پاس اب صرف اور صرف دنیا اسلام کے عظیم طبیب ابو علی سینا کا نسخہ ہی اپنانا رہ گیا تھا۔ اس لیے انہوں نے اپنے استبل میں سے ایک سفید گھوڑا منگوایا جو دکھنے میں عربی گھوڑا لگتا تھا۔ وہ بہت خوبصورت گھوڑا تھا۔ وزیر سلطان صلاح الدین ایوبی کی اس منطق پر حیران تھا۔ وہ کسی دور دراز کے حکیم سے رابطہ کرنے کی بجائے استبل میں سے سفید گھوڑا کیوں منگوا رہے ہیں؟ یہ گھوڑا کچھ دنوں پہلے ہی بغداد سے انہوں نے اپنے لیے خریدا تھا۔ وہ گھوڑا دیکھنے میں بہت طاقتور تھا، اس کی صحت دوسرے گھوڑوں سے بہت اچھی تھی۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ جب بغداد گئے تھے تو انہوں نے اس گھوڑے کو تجارتی قافلے کے پاس دیکھا تھا، اور پہلی نظر میں ہی انہیں یہ گھوڑا بہت پسند آیا تھا۔ اس وجہ سے انہوں نے اس کے مالک سے منہ بولی قیمت میں وہ گھوڑا خرید لیا تھا۔ وزیر نے اس بارے میں سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا بھی، لیکن انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا، اور فوراً ہی وزیر کو حکم دیا کہ اس لڑکی کے باپ کو استبل میں بلا لیا جائے۔ وزیر فوراً ہی ان کا حکم بجا لایا اور اس لڑکی کے باپ کو سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کا پیغام پہنچا دیا۔ جیسے اس آدمی کو سلطان کا پیغام ملا، وہ فوراً ہی بھاگا دوڑا استبل پہنچ گیا۔ وہاں پر پہلے ہی سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ اور ان کا خاص وزیر کھڑے ہوئے تھے۔ استبل پہنچ کر اس آدمی نے سلطان اور اس کے ساتھ کھڑے ہوئے ان کے وزیر کو ادب سے سلام کیا اور پوچھنے لگا کہ سلطان معظم، آپ نے مجھے یہاں پر کیوں بلایا ہے؟ جبکہ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ خاموشی سے اپنے گھوڑے کی پشت پر ہاتھ پھیر رہے تھے۔ انہوں نے ایک نظر اس آدمی کو دیکھا اور کہنے لگے، مجھے تمہاری بیٹی کے علاج کا حل مل چکا ہے۔ تمہاری بیٹی چاہتی ہے نا کہ اس کو کوئی نامحرم نہ چھوئے اور اس کا علاج بھی ہو جائے، تو اب ایسا ہی ہوگا۔ میں اس کی اس فیصلے کی بہت عزت کرتا ہوں۔ میں نے شاہی طبیب سے بھی اس بارے میں بات کی ہے، ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ یہ ممکن نہیں ہے، بنا چھوئے اس کا علاج نہیں ہو سکتا۔ وہ آدمی جو سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کی بات سن کر خوش ہو رہا تھا، یکدم ہی ان کی اس بات سے بجھ گیا تھا، لیکن جیسے سلطان نے اپنی آگے کی بات بولی تو اس کے چہرے پر بہار کھل گئی۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کہنے لگے، تمہیں فکر مند ہونے کی اب قطعاً کوئی ضرورت نہیں ہے، تمہاری بیٹی کا علاج ہر حال میں ہوگا اور وہ پہلے کی طرح صحت یاب بھی ہو جائے گی۔ تمہیں اب پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، میں نے سوچ لیا ہے کہ تمہاری بیٹی کا علاج کیسے کرنا ہے۔ کل سے تم اس گھوڑے کا خیال رکھو گے، لیکن اس کا گھوڑا دوسرے طریقے سے تمہیں رکھنا ہوگا۔ استعمل میں بہت سا
चारा और पानी मौजूद है। यहाँ पर इस घोड़े को खाना मुयस्सर हो सकता है, इसलिए तुम इस घोड़े को अपने घर पर रखोगे और इसको खाने का एक दाना भी नहीं दोगे और ना ही पीने के लिए एक कतरा पानी दोगे। जबकि वो आदमी और वजीर उनको हैरान होकर देखने लगा कि वो ये क्या बोल रहे हैं, जबकि वो ये बोलकर बिल्कुल खामोश हो गए थे। जबकि वो ये बात सुनकर हैरान होते हुए कहने लगा, सुल्तान मौज़म, आपके कहने का मकसद क्या है? मेरी बेटी के कूल्हे की हड्डी टूटी है और आप मुझे ये घोड़ा दे रहे हैं। वो कहने लगे, जितना मैंने तुमसे कहा है इस पर अमल करो, इंशाल्लाह तुम्हारी बेटी की हड्डी इसकी जगह पर वापस पहुंच जाएगी। 2 दिन बाद तुम इस घोड़े को और अपनी बेटी को लेकर अस्तबल आ जाना, तुम्हारी बेटी ज़रूर ठीक हो जाएगी। लेकिन उस आदमी का दिमाग अभी तक उलझा हुआ था कि सुल्तान मौज़म क्या करवा रहे हैं। लेकिन वो आदमी खामोशी से उस घोड़े को लेकर अपने घर आ गया था। उसकी बेटी बिस्तरे मरग पर लग चुकी थी। वो अपने बाप को देखते हुए पूछने लगी कि अब्बा, ये क्या है और आप इस जानवर को हमारे घर क्यों लेकर आ रहे हैं? उसके लहजे में अजीब सी नफरत की झलक थी, क्योंकि एक घोड़े की वजह से ही वो उस दोराहे पर आ खड़ी हुई थी कि वो चलने फिरने के लिए भी लोगों की मोहताज हो गई थी। उसके बाप ने एक नज़र अपनी बेटी को देखा और कहने लगे, सुल्तान मौज़म ने मुझे हुक्म दिया है कि मुझे इस घोड़े का ख्याल रखना है, लेकिन उन्होंने ख्याल रखने का तरीका भी बहुत अजीब बताया है। तुम्हारा इलाज वो इस घोड़े से करना चाहते हैं और मुझे हुक्म दिया है कि मैं इस घोड़े को 2 दिन तक ना पानी का एक कतरा दूं, ना खाने के लिए अनाज का एक दाना। मुझे समझ नहीं आ रहा बेचारा ये घोड़ा 2 दिन बिना खाए पिए जिंदा कैसे रहेगा। जबकि उस लड़की ने अपने बाप को अजीब सी निगाहों से देखा और बिना कुछ बोले आंखें मूंद ली। उस आदमी ने तरहम बड़ी निगाहों से उस घोड़े को देखा और अपने कमरे के अंदर चला गया। उस जानवर से ज़्यादा अजीज उसको अपनी बेटी थी। उसने सोच लिया था कि कुछ भी हो जाए उस घोड़े को खाने के लिए कुछ भी नहीं देगा और ना पीने के लिए पानी देगा। वो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह के हुक्म की हर हाल में तामील करेगा। एक दिन गुजर जाने के बाद वो घोड़ा बिल्कुल निढाल होकर ज़मीन दोज़ हो चुका था। एक दिन के अंदर ही उसकी जिसामत बहुत ज़्यादा कम हो गई थी। वो आदमी 2 बार उस घोड़े के पास गया था। उसकी बेटी समझ रही थी कि अब थककर उसका बाप लाजमी उस घोड़े को खाना दे देंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ था। उन्होंने उस घोड़े को 2 दिन तक एक अनाज का दाना भी मुंह में डालने नहीं दिया था। 2 दिन गुजर जाने के बाद वो बूढ़ा आदमी अपनी बेटी को चारपाई पर डाले सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह के अस्तबल में घोड़े समेत पहुंच चुका था। सुल्तान मौज़म ने उस आदमी को आता देखा तो बेसाख्ता मुस्कुराए, जबकि वो आदमी हैरान निगाहों से सुल्तान को देख रहा था कि वो उसके आने से पहले अस्तबल में खड़े हुए उन लोगों का इंतज़ार कर रहे थे। वो वाकई काबिल एहतराम और बहुत नेक बादशाह थे। उनके जैसा इंसान और उन जैसा सिप्पा सलार उस आदमी ने अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा था। उसने इस बात को दिल में तस्लीम किया कि वो किसी फरिश्ते से कम नहीं थे। वो आदमी सुल्तान के करीब पहुंचा और अदब से सलाम किया और घोड़े की जानिब इशारा करते हुए कहने लगा, सुल्तान मौज़म, मैं घोड़े को यहाँ तक बहुत मुश्किल से लाया हूँ। इससे बिल्कुल भी चला नहीं जा रहा है। मैंने 2 दिन तक इसको पानी का एक कतरा और खाने के लिए अनाज का एक दाना भी नहीं दिया है। इसकी हालत बहुत ख़राब है। जबकि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह अपने घोड़े को बहुत गौर से देख रहे थे। वो भी समझ चुके थे कि उनके घोड़े को 2 दिन से कुछ भी नहीं मिला है, जिसकी वजह से वो पहले की निस्बत बहुत ज़्यादा कमज़ोर नज़र आ रहा था। सुल्तान ने बिना कुछ बोले उस आदमी को हुक्म दिया कि अपनी बेटी को उठाओ और उस घोड़े की पुश्त पर बिठा दो। जबकि वो आदमी ये बात सुनकर हैरान हो गया, कहने लगा, सुल्तान मौज़म, आप ये क्या बोल रहे हैं? जबकि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह अपनी बात पर जोर देते हुए कहने लगे, जितना मैंने तुमसे बोला है उस पर अमल करो। अपनी बेटी को उठाओ और उस घोड़े की पुश्त पर बिठा दो। उस आदमी ने एक नज़र सुल्तान को देखा और खामोशी से उनकी बात पर अमल करते हुए अपनी बेटी को उस घोड़े की पुश्त पर बिठा दिया। उस लड़की से बिल्कुल भी बैठा नहीं जा रहा था। वो दर्द से आंखें मीचे हुई थी, चेहरा नकाब से ढका हुआ था। उसकी आंखें ही सिर्फ उस सबको नज़र आ रही थी जिसको उसने तकलीफ़ के बायस मीचा हुआ था। सुल्तान ने अपने अस्तबल में काम करने वाले आदमी की जानिब देखा, कहने लगा, फ़ौरन ही इस घोड़े को घास और पानी दिया जाए। उनके हुक्म की फ़ौरन ही तामील की गई तो उस घोड़े के सामने घास और पानी रख दिया गया। जैसे ही घोड़े के सामने पानी और घास रखी गई तो फ़ौरन ही आपे से बाहर हो गया और जो उसका जिस्म निडाल हो रहा था वो फ़ौरन खड़ा हो गया और जल्दी जल्दी बहुत सारा पानी पीने लगा। पानी पीने की वजह से उसका पेट फूलता जा रहा था। खाना पेट में गया तो जिस्म में जान सी आ गई और वो मज़ीद जल्दी जल्दी पानी और चारे को
اپنے اندر اتارنے لگا۔ وہ گھوڑا اتنا زیادہ کمزور ہو گیا تھا کہ جیسے اس کے جسم میں پانی اور کھانا گیا، اس کا جسم پھولتا گیا اور اس کی پشت پر بیٹھی وہ لڑکی درد سے کراہنے لگی، کیونکہ اس کے پاؤں اس گھوڑے کے دائیں بائیں جانب موجود تھے۔ جیسے جیسے اس کا پیٹ پھولتا جا رہا تھا، اس لڑکی کے پاؤں بھی پھیلتے جا رہے تھے۔ وہ لڑکی اب درد سے دوہری ہو چکی تھی اور اس کی چیخیں بلند ہو گئیں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ اس لڑکی کو دیکھ کر مسکرا رہے تھے، جو تکلیف سے دوہری ہو کر چیخ رہی تھی۔ انہیں بالکل سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ اچانک ہی بہت تیز آواز آئی اور اس کے بعد وہ لڑکی بہت بلند آواز میں چیخ کر بے ہوش ہو گئی۔ درد سے اس کی حالت دوہری ہو چکی تھی، جس کی تاب نہ لاتے ہوئے اس گھوڑے کی پشت پر ہی آنکھیں بند کر گئی تھی۔ لڑکی کا باپ پریشان ہو کر فوراً ہی اس گھوڑے کے پاس پہنچا اور اپنی بیٹی کو باہوں میں اٹھا کر چارپائی پر لٹا دیا اور سلطان کو پریشانی سے دیکھتے ہوئے کہنے لگا، سلطان معظم، میری بیٹی کو کیا ہو گیا ہے؟ یہ بے ہوش کیوں ہو گئی ہے؟ وہ روتے ہوئے بار بار اپنی بیٹی کے گال کو تھپ تھپا کر اس کو اٹھانے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن وہ لڑکی بالکل بھی اپنے ہوش میں نہیں تھی۔ سلطان معظم نے اس آدمی کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور کہنے لگا، اے بوڑھے آدمی، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ جو آواز آئی تھی، تمہاری بیٹی کے کولے کی ہڈی صحیح جگہ پر بیٹھ گئی ہے۔ میرے وعدے کے مطابق میں نے تمہاری بیٹی کو ہاتھ نہیں لگایا اور اس کا علاج بھی ہو گیا ہے۔ جبکہ اس بوڑھے آدمی نے یہ بات سنی تو اس نے تشکر بڑی نگاہوں سے سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھا اور ان کے ہاتھوں کو تھام کر عقیدت سے اپنی آنکھوں سے لگا لیا۔ ان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہنے لگا، میں آپ کا یہ احسان ساری زندگی نہیں بھولوں گا۔ آپ نے مجھے جینے کی ایک نئی نوید سنا دی ہے۔ مجھے میری بیٹی بہت عزیز ہے اور خوشی خوشی اپنی بیٹی کے ہمراہ اپنے گھر آ گیا۔ اگلے روز جب اس کی بیٹی بیدار ہوئی تو واقعی وہ خود کو بہت زیادہ صحت مند محسوس کر رہی تھی۔ وہ بہت آرام کے ساتھ اٹھ کر بیٹھ گئی تھی اور اب گھر کے اندر چل پھر بھی رہی تھی۔ اس کے باپ نے جب یہ دیکھا تو وہ بے ساختہ ہی سجدہ ریز ہو گیا، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرنے لگا، جبکہ وہ لڑکی اپنے باپ کو ایسا کرتا دیکھ اس سے سوال کرنے لگی کہ وہ کیسے صحیح ہوگی۔ اس کو جہاں تک یاد ہے کہ اسے گھوڑے کی پشت پر بٹھایا گیا تھا اور اس کے بعد وہ تکلیف برداشت نہ کرتے ہوئے بے ہوش ہو گئی تھی۔ اس کے باپ نے فوراً ہی اسے ساری تفصیل سے آگاہ کر دیا کہ اس کے ساتھ کیا کیا وہاں پر ہوا تھا۔ جیسے اس لڑکی نے یہ ساری رودات سنی تو وہ فوراً ہی سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کے دربار پہنچ گئی۔ جبکہ سلطان نے اس لڑکی کو خود اپنے پاؤں پر چلتے ہوئے آتے دیکھا تو وہ بہت خوش ہوئے۔ وہ لڑکی دربار میں داخل ہوئی اور ادب سے سلام کر کے کہنے لگی، سلطان معظم، آپ عظیم الشان ہستی ہیں۔ آپ جیسا اس دنیا میں کوئی بھی سپہ سالار موجود نہیں ہے۔ آپ ہر انسان کے چھوٹے سے چھوٹے مسئلے کو بھی بڑا مسئلہ سمجھ کر حل کرتے ہیں۔ میں آپ کا یہ احسان ساری زندگی نہیں بھولوں گی۔ بس آپ سے ایک درخواست ہے۔ وہ یہ بول کر بالکل خاموش ہوگی۔ پورا دربار اس لڑکی کو دیکھ رہا تھا۔ سب کے چہرے پر مسکراہٹ تھی، کیونکہ سب لوگ ہی اس لڑکی کی نیک نیتی اور نیک سیرتی کو اچھے سے جانتے تھے۔ وہ کہنے لگی، سلطان معظم، میری شادی بہت جلد میرے چچا زاد کزن سے ہونے والی ہے، لیکن جیسے اس کو یہ بات معلوم ہوئی کہ میرے کولے کی ہڈی ٹوٹ گئی ہے تو وہ مجھ سے دستبردار ہو گیا۔ میں جانتی ہوں کہ اسے جب اطلاع ملے گی کہ میں صحت یاب ہو گئی ہوں تو وہ واپس سے مجھ سے اپنا رشتہ جوڑنا چاہے گا، لیکن میں اب اس انسان کے ساتھ اپنی زندگی نہیں گزار سکتی، کیونکہ جو شخص میری تکلیف کے وقت میرے کام نہیں آیا وہ بعد میں میرے بھلا کیا کام آئے گا۔ میں اس سے اپنا رشتہ توڑنا چاہتی ہوں، لیکن یہ رشتہ میرا بچپن سے طے پایا ہوا ہے۔ میرا باپ کبھی بھی مجھے اس چیز کی اجازت نہیں دے گا۔ آپ نے جس طریقے سے میری مدد کی ہے، خود دارا اس چیز میں بھی میری مدد کر دیں، کیونکہ میں اس انسان کی خصلت سمجھ چکی ہوں۔ وہ میرے مشکل وقت میں میرا ساتھی نہیں تھا، اسی لیے میں اب اس کے ساتھ مزید اپنی زندگی خار نہیں کرنا چاہتی۔ یہ بول کر وہ بالکل خاموش ہوگی، جبکہ سلطان جو بہت زیادہ اس کی صحت یابی کو دیکھ کر خوش تھے، وہ بھی چپ ہو گئے۔ محل میں سب لوگ ہی اب آہستہ آہستہ آواز میں چہمہ گوئیاں کر رہے تھے کہ یہ لڑکی کیسی ہے کہ اپنا رشتہ خود توڑ رہی ہے۔ سلطان تھوڑی دیر تک سوچتے رہے اور اس کے بعد اس جگہ سے کھڑے ہو کر کہنے لگے، ہر عورت اور مرد کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے برابری کا درس دیا ہے۔ اگر تم اس لڑکے کے ساتھ خوش نہیں ہو اور تم اس کے ساتھ شادی نہیں کرنا چاہتی تو تمہاری شادی اس کے ساتھ نہیں ہوگی۔ یہ ہمارا فیصلہ ہے اور تمہیں بہت مبارک ہو کہ تمہاری طبیعت اب بالکل ٹھیک ہو گئی ہے۔ وہ لڑکی بھی سلطان کے نام کا نعرہ لگا کر ان کا شکریہ ادا کر کے محل سے چلی گئی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اب کچھ بھی ہو جائے اس کا رشتہ اس کے کزن کے ساتھ نہیں ہوگا۔ اس واقعے سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ بعض اوقات جن چیزوں کا ہمیں حل نظر نہیں آ رہا ہوتا، ان کا بھی حل اس زندگی میں موجود ہوتا ہے۔ بس ہمیں غور سے ڈھونڈنا چاہیے، اور جو شخص ہمارے مشکل وقت میں ہمارا ہاتھ نہیں تھامتا،
اس کو اچھے وقت کے لیے بھی انسان کو اپنی زندگی میں نہیں رکھنا چاہیے۔ روزانہ ایک سچا اور سبق آموز واقعہ سننے کے لیے ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا اور ساتھ موجود بیل آئکن پر بھی کلک کر لیجیے گا